ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کرتے چلیں، عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید نے کہا کہ دو پیپروں میں فیل ہونے والا پپو کیسے پاس ہو گیا، دو میں فیل تین میں سپلی والے کو کہتے ہیں کہ پپو پاس ہو گیا ہے۔ اسلام آباد کے پریڈ گراؤنڈ میں منعقدہ تحریک انصاف کے جلسے سے خطاب میں انہوں نے کہا کہ نواز شریف آپ ڈان لیکس کو روک رہے ہیں، عمران خان کا ساتھی ہوں، عمران خان آخری امید ہیں۔ شیخ رشید کا کہنا ہے کہ پاکستانی وکلا 6 مئی کو نکلیں، پورا پاکستان ان کا تاریخی استقبال کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ آج ملک میں وزیر خارجہ ہوتا تو اسمبلی میں جنرل راحیل شریف کی تعیناتی پر بحث ہوتی، گھی سیدھی انگلی سے نہ نکلا تو خان صاحب کی قیادت میں انگلی ٹیڑی کر کے نکالیں گے، زندگی کے آخری 5 اوورز میں غریب کے لیے کچھ کرنا چاہتا ہوں۔ ناظرین آپ کو بتاتے چلیں، عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید نے کہا کہ دو پیپروں میں فیل ہونے والا پپو کیسے پاس ہو گیا، دو میں فیل تین میں سپلی والے کو کہتے ہیں کہ پپو پاس ہو گیا ہے۔